روسی فوج کا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ٹی یو 154 بخیرہ اسود سوشی سے اڑان بھرنے کے چند منٹ بعد ریڈار سے غائب ہوا جس کے بعد اطلاعات کے مطابق طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ہے طیارے میں 83 مسافروں سمیت عملے کے 8 ارکان موجود تھے روسی خبرساں ایجنسی کے مطابق طیارے میں فوجیوں صحافیوں اور فنکاروں سمیت 91 مسافر سوار تھے جو نئے سال کی تقریبات کے حوالے سے شام جا رہے تھے روسی فوج کا طیارہ بحر اسود کے قریب گر کر تباہ ہو گیا طیارے میں روس کا فوجی بینڈ الیگزینڈروف اور صحافیوں سمیت 92 افراد سوار تھے جو شام میں سالنوں کی تقریبات کے لیے لتاکیا میں روسی فوجی اڈے پر جا رہے تھے روسی حکام کے مطابق سوشی سے اڑان کے 20 منٹ بعد ریڈار سے غائب ہونے والے طیارے ٹی یو 154 کا ملبہ سوشی کے ساحل سے 1.5 کلومیٹر دور مل گیا ہے روسی وزارت دفاع نے بدقسمت طیارے میں سوار افراد کی فہرست جاری کر دی بدقسمت طیارے میں کریو کے 8 افراد سوار تھے جبکہ ایک لیفٹیننٹ جنرل سمیت 8 فوجی افسران اور جوان بھی اس فہرست میں شامل ہیں طیارے میں روسی حکومت کے 2 افسران اور بین الاقوامی این جی او فیئر ہیلپ کا ایک رکن کے علاوہ طیارے میں 9 صحافی بھی سوار تھے